बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अपना वतन टीवी। आई एम सादिया अफसाल। साबिक वज़ीर आज़म शेख हसीना वाजिद कहती हैं कि मैं इसी साल बांग्लादेश वापस जाऊंगी। अब बांग्लादेश में जो इनके लिए एक रिजेंटमेंट है उस पर हम बहुत बात कर चुके हैं और उसकी बहुत सी वजूहात भी हैं। अगर अब साबिका वज़ीर आज़म बांग्लादेश की शेख हसीना वाजिद, जो कि इतना सब कुछ हो जाने के बाद और ख़ास तौर से अगस्त 2024 में जब वहाँ पे मुजाहरे हो रहे थे, स्टूडेंट्स थे वहाँ पे, किस तरीके से उन स्टूडेंट्स को मारा गया, कितनी वहाँ पर शहादतें हुई। आपको याद होगा स्टूडेंट एक रहनुमा उस्मान हादी जो शहीद हुए थे और उनकी फैमिली की तरफ से भी, और उनके बाद में कुछ नौजवानों को जिनको कत्ल की धमकियाँ मिली, उनकी फैमिलीज़ ने भी बाकायदा तौर पर यह बताया कि हमें कैसे शेख हसीना वाजिद की तरफ से धमकियाँ मिल रही हैं, इनसे जुड़े मुख्तलिफ ग्रुप्स हैं जो हमें धमकाते हैं। फिर जब ये फ़रार हो गई और इंडिया चली गई तो वहाँ से इनको जो स्टूडेंट लीडर्स हैं इनके टेलीफोन आया करते थे और इनको धमकियाँ मिलती थी कि जी ये ख़त्म करें जो कुछ वहाँ पे हो रहा है। और इन तमाम लोगों ने आकर बताया कि ये फ़ोन जो हैं वो हमें इंडिया से आते हैं और ये कहा जाता है। भारत, एवरीथिंग इज़ ऑन रिकॉर्ड। मसला ये है कि शेख हसीना वाजिद अगर आज एनडीटीवी को इंटरव्यू देते हुए ये कहती हैं कि जी मुझे मौत का कोई खौफ नहीं है, मैं बांग्लादेश वापस जाना चाहती हूँ, वज़ीर आज़म तारिक रहमान को कहती हूँ कि जी मेरी पार्टी अवामी लीग पे लगाई हुई पाबंदी को ख़त्म कर दें। वो एक कहावत है ना उर्दू की, बड़ी देर की मेहरबान आते आते। तो आज आपको अपना मुल्क याद आया है, और वो भी उस वक्त जब आपको बहुत अच्छे तरीके से पता है कि आपका अपना सियासी मुस्तकबिल अब ख़त्म हो चुका है। आपने जितनी नफ़रत अपने लोगों में भरी पाकिस्तान के लिए, आपने जितनी मेहनत की सिर्फ़ और सिर्फ अपने पॉलिटिकल सर्वाइवल के लिए, अगर उसका 50% अपने मुल्क की आवाम के लिए किया होता तो आज ये दिन आप पे ना आता। और जो सबसे बड़ा इशू है कि जनाब ओवर रिलायंस है इंडिया पे, आपने अपने मुल्क को एक सैटेलाइट स्टेट बनाकर रख दिया इंडिया की। बांग्लादेश जैसा मुल्क 17 करोड़ की आबादी जिसमें बहुत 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 पोटेंशियल है। अभी भी देख लीजिए टेक्सटाइल इंडस्ट्री ख़ास तौर से, अभी जब आपको इंडिया और बांग्लादेश के हालात बिगड़ते नज़र आए शेख हसीना वाजिद की बदौलत, तो बांग्लादेश ने कहाँ से डील हासिल की? अमेरिका से। बांग्लादेश के पास बहुत बड़ी मार्केट भी मौजूद है और उनके पास बहुत अच्छे लोग भी मौजूद हैं जो उनकी इंडस्ट्रीज़ के लिए, ना सिर्फ टेक्सटाइल, दीगर इंडस्ट्रीज़ के लिए भी बहुत काम कर रहे हैं और अपने मुल्क का फ़ायदा जितना हो सकता है वो कर रहे हैं। लेकिन जो असल यहाँ पे मामला है कि आपने चाहा कि बांग्लादेश जो है वो हर मामले के अंदर सिर्फ और सिर्फ इंडिया के साथ और आपकी, क्योंकि जो मोदी साहब के साथ ताल्लुक़ है, उनसे जो दोस्ती है, और एक ही कॉमन फैक्टर है उस दोस्ती का, वो क्या है? पाकिस्तान दुश्मनी। आप नरेंद्र मोदी के, शेख हसीना वाजिद के वो तमाम बयानात उठा के देख लीजिए जिसमें ये लोग दोनों एक साथ इस चीज़ को मानते हैं, कन्फेस करते हैं कि कैसे पाकिस्तान के टूटने में मुक्ति बाहिनी का हाथ था। पाकिस्तान का टूटना, सकूते ढाका होना आज हम पाकिस्तानियों के लिए भी उतना ही तकलीफ दे है। पाकिस्तान में आज भी बहुत लोग हैं, ख़ास तौर से अगर आप देखें ना उस जनरेशन के जो लोग हैं जिन्होंने अपने सामने, अपनी आंखों के सामने वो तमाम होते हुए देखा, वो आज भी रोते हैं उन वाक़यात को याद करते हुए। वो आज भी आपको जब सकूते ढाका की कहानियाँ बताते हैं तो उनकी आवाज़ में एक दुख होता है, क्योंकि nobody wanted that, but yes, a few wanted that due to their political agenda, and that's how we are here today where we are। तो ये जो कहानी है कि शेख हसीना वाजिद को एकदम अपने मुल्क से प्यार जो है वो जाग गया है, वापस जाना चाहती हैं, वो कहती हैं कि जी मौत का कोई खौफ नहीं है, ये तमाम अपने अगेन एक लास्ट अटेम्प्ट आप कह लीजिए कि कहीं कोई अगर मेरी पॉलिटिकली गुंजाइश निकलती है तो मैं जाने को तैयार हूँ। पिछले बरस नवंबर में शेख हसीना वाजिद के ख़िलाफ़ बाकायदा सज़ाएँ आ चुकी हैं, उनकी अपनी अदालतों ने दी हैं, और इंडिया उस दिन से लेकर आज तक शेख हसीना वाजिद को पनाह दिए हुए है। जनवरी में एक अपीयरेंस हुई थी, कॉन्फ्रेंस इन्होंने करवाई थी शेख हसीना वाजिद से, और उस पर भी उन्होंने ऐसी ही बातें की थी। भाई अगर शेख हसीना वाजिद को आप इतना फैसिलिटेट करते हैं कि आप उसको एक वर्चुअल कॉन्फ्रेंस उससे करवा देते हैं, बड़ी तादाद में वहाँ पे लोगों को इनवाइट कर लेते हैं, फिर अपनी ही एक एनडीटीवी से शेख हसीना वाजिद का इंटरव्यू करा देते हैं, ये कौन करवा रहा है?
ظاہر ہے جس ملک نے پناہ دی ہے, جہاں وہ بھاگ کے گئی ہیں, جہاں پہ ان کو اپنا سب سے زیادہ ایک سیف جگہ محسوس ہوئی بھارت, اور وہیں پر وہ بیٹھی ہوئی ہیں. اگر انڈیا اتنا ہی سنسیئر ہوتا بنگلہ دیش کے ساتھ تعلقات بہتر کرنے میں, تو ایک ایسی خاتون جو ان کی وزیر اعظم رہی ہیں بنگلہ دیش کی, ان کو اول نہ تو پناہ دیتے. اور یہ بھی یاد رکھیے کہ ان دونوں ممالک کے درمیان ایک ایسی ٹریٹی موجود ہے, ایکسٹریڈیشن ٹریٹی جس کو کہتے ہیں, کہ اگر بنگلہ دیش وہ ٹریٹی کی بدولت جو ڈیمانڈ کر رہا ہے کہ جی ان کو واپس بھجوائیں, یہ ہماری مجرم ہیں, ہماری عدالتوں نے ان کو سزا دی ہے, اور یہاں پہ لانا کسی بھی ضابطے کی خلاف ورزی نہیں ہے, لیکن پھر بھی اگر انڈیا ان کو بچا رہا ہے تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ انڈیا اس وقت بنگلہ دیش کے ساتھ تعلقات بحال کرنے میں, ان کی ریکوری میں کہیں کوئی سنجیدگی دکھا رہا ہے. انڈیا آج بھی چاہتا ہے کہ کسی صورت شیخ حسینہ واجد یا پھر شیخ حسینہ واجد جیسا کوئی اور لیڈر وہاں پہ براجمان ہو جائے, اور پھر وہی کام کرے, وہی ایک پرانی روش جو بنگلہ دیش کی وزیر اعظم شیخ حسینہ واجد کی رہی تھی, کہ آپ نے صرف اور صرف انڈیا کے مفادات کے لیے فائٹ کرنا ہے, ان کو پروٹیکٹ کرنا ہے, اور تمام کے تمام وہ معاملات جو پاکستان کے خلاف جاتے ہیں صرف اور صرف پاکستان سے دشمنی کی بدولت, ان کو آپ نے منظر عام پر لے کر آنا ہے, بھلے ہی وہ اپنے ان کے ملک کے اور اپنی عوام کے مفاد میں نہ ہوں, لیکن اس کے باوجود وہ تمام پالیسیز شیخ حسینہ واجد کی طرف سے مودی کی ایما پہ اپنائی گئیں. یہ ابھی تک کی اپڈیٹ ہے. اب دیکھتے ہیں کہ شیخ حسینہ واجد ایک دم جو ان کے دل میں محبت جاگی ہے اپنی عوام کی, اپنے ملک کی, کیا اگر وہ واپس چلی بھی جاتی ہیں, ان کی عدالتیں, حکومت, جو تمام ادارے ہیں قانون نافذ کرنے والے, وہ ان سزاؤں پہ عمل کروائیں گے جو شیخ حسینہ واجد کو ہوئی ہیں, جہاں پہ انہوں نے آپ جماعت اسلامی کے لیڈروں کو دیکھ لیجئے, ان کو جو بیچارے وہ اتنے بزرگ جو چل بھی پھر بھی نہیں سکتے تھے, ان کو سزائے موت جو ہے وہ سنائی جا رہی تھیں, ان کو پھانسیوں کی سزائیں وہاں پہ ہو رہی تھیں. شیخ حسینہ واجد کے حکم پہ کتنے لوگوں کو جو اسٹوڈنٹ موومنٹ کا حصہ تھے اگست 2024 میں جو شروع ہوئی, آپ دیکھیں کہ اس میں کتنے لوگوں کو شہید کیا گیا, کتنے لوگوں کو قتل کرانے کے انہوں نے حکم دیے, کتنے لوگوں پہ مظالم ڈھائے ہیں. تو آج وہ بنگلہ دیش کی عوام آپ کو کیسے معاف کر سکتی ہے؟ آج آپ کہتی ہیں کہ جی ہماری عدالتوں سے جو سزائیں ہوئی ہیں وہ سیاسی نوعیت کی ہیں, تو سیاسی نوعیت کے فیصلے تو آپ نے کیے ہیں جو آپ کے ملک کے خلاف گئے ہیں, جو آپ کی اپنی عوام کے خلاف گئے ہیں, صرف اور صرف اپنے ذاتی مقاصد کو, اور جو آپ کے اندر ایک نفرت تھی پاکستان کی, اور ایک آپ کی جو ایگو تھی اس کی تسکین کے لیے, اس کی سیٹسفیکشن کے لیے آپ نے سارے اقدامات کیے ہیں. تو اب شیخ حسینہ واجد, اول تو کیا یہ صرف ایک پولیٹیکل گیمک ہے, یہ اعلان کر دینا, یا واقعی سنجیدہ ہیں تو ٹھیک ہے, اسی سال انہوں نے کہا ہے, کچھ ہی مہینے واپس رہ گئے ہیں, 6 مہینے رہ گئے ہیں, دیکھ لیتے ہیں وہ جاتی ہیں نہیں جاتی ہیں. تیسری چیز, چلی جاتی ہیں تو سزائیں ہوتی ہیں ان کو یا نہیں ہوتی ہیں. چوتھی چیز جو کہتی ہے کہ جی عوامی لیگ کوئی ایک سیاسی کاغذ نہیں ہے, اور عوامی لیگ ایک تحریک ہے. عوامی لیگ اتنی ہی بڑی تحریک ہوتی تو آپ اس کو پھر اس طریقے سے ضائع نہ کرتی. عوامی لیگ پہ پابندی ہٹانے کا جو مطالبہ کر رہی ہیں, تو آپ کو اگر سزا نہیں ہوتی تو کیا کوئی ایسا قانونی راستہ بچتا ہے آپ کے لیے کہ آپ واقعی عوامی لیگ کی صدارت سنبھال سکیں, اور عوامی لیگ جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ پابندی ہٹانے کے بعد ایک پولیٹیکل پروسیس جو ہے بنگلہ دیش کا اس کے اندر شامل ہونے کی صلاحیت رکھتی بھی ہے کہ نہیں؟ اور آپ اپنی روش, یہ سب سے بنیادی بات ہے, سب سے بڑی بات ہے کہ کیا آپ اپنی روش تبدیل کریں گی, نہیں کریں گی؟ کیا آپ بنگلہ دیش کے عوام کو ترجیح دیں گی یا بھارت کے وزیر اعظم نریندر مودی کو؟ کیا اپنے پرسنل ایجنڈا کو ترجیح دیں گی یا عوام کی ویلفیئر کو, عوام کی بہبود کو؟ یہ بہت ساری چیزیں ہیں جو بہرحال وقت کے ساتھ ساتھ کلیئر ہوں گی. میرے سے آپ اگر ذاتی رائے پوچھیں تو مجھے نہیں لگتا کہ شیخ حسینہ واجد جو ہے وہ واپس جائیں گی. ایک پولیٹیکل گیمک کے طور پہ انہوں نے ایک کہتے ہیں نا وہ ایک جسٹ ٹو ٹیسٹ دا واٹرز, ایک انہوں نے یہ جملہ پھینکا ہے اپنی عوام کی طرف, اور وہ ریاکشن دیکھنا چاہتی ہیں کہ کیا رد عمل آتا ہے. کہیں پر کوئی میرے لیے سمپتھی آتی ہے, کہیں پہ کوئی گنجائش نکلتی ہے. کیا طارق رحمان صاحب جو کوئی گنجائش نکالنے کی پوزیشن میں ہیں, نہیں ہیں, چاہتے ہیں, نہیں ہیں؟ سو شی از جسٹ ٹرائنگ ٹو ڈو دیٹ, کہ میں چیک کرتی ہوں کہ رد عمل کیا آتا ہے, ریاکشن کیا آتا ہے, اور اس کے بعد پھر اپنی نیکسٹ اسٹریٹجی میں ترتیب دوں گی. You are watching Apna Watan.